Tehang, Tehang, hi Tehang, you बाबू तेहंगा। हाँ वायन। वो पलट कर देखता है और हमेशा की तरह एक बार फिर अफसरदा हो जाता है। 2 हफ्ते हो गए वायन, तुम्हें मेरे घर और मेरी जिंदगी से गए हुए। ये 2 हफ्ते 2 बरस की तरह लग रहे हैं। दर्द हो रहा है वायन। काश, काश मैं उस दिन हिम्मत कर लेता, काश मैं तुम्हें रोक लेता। उसके हाथ में मोबाइल था जिसमें वायन के साथ की तस्वीर थी। फ्लैशबैक। टेहंग, तुम खामोश क्यों हो? कुछ तो बोलो, आज हमारा लास्ट डिनर है। खुश होकर सेलिब्रेट करो। ऐसे चुपचाप मत बैठो वरना मैं बोर हो जाऊंगी, वो मुस्कुराते हुए कहती है। लेकिन वायन अपनी मुस्कुराहट बरकरार रखती है। ये लो टेहंग, ये खा कर देखो, बहुत मज़े का है। वायन टेहंग की तरफ चमचा करती है और टेहंग बिना कुछ कहे खा लेता है। टेहंग की खामोशी वायन के दिल को बहुत परेशान कर रही थी, लेकिन फिर भी वो अपने चेहरे की मुस्कुराहट नहीं जाने देती। टेहंग, थोड़ा आहिस्ता चलो यार, मेरे पैर हैं मशीन नहीं। वायन उसके पीछे भाग रही थी। अपनी रफ्तार तेज करो, मैं तो ठीक चल रहा हूँ। टेहंग हल्का सा मुस्कुराता है। कितना खूबसूरत लग रहा है ना ये नज़ारा, वायन मुस्कुराते हुए कहती है। टेहंग धीमे लहजे में बोला। वायन उसकी तरफ देखती है। टेहंग, तुम सुबह से बस हाँ कर रहे हो, कुछ तो बोलो। टेहंग वायन की तरफ देखता है। क्या बोलूं वायन, अफसरदा लहजा था। कुछ भी टेहंग, कुछ भी कहो। तुम तो कभी इतना खामोश नहीं रहे, आज मेरा आखिरी दिन है। और तुम मेरे साथ ऐसा कर रहे हो, बोर कर रहे हो, अफसरदा होकर कहती है। टेहंग गहरी सांस लेता है और जबरदस्ती मुस्कुराता है। अच्छा ठीक है, चलो आओ। कहाँ? वो टेहंग को देखती है। हमारे इन आखिरी लम्हों को यादगार बनाने। टेहंग खड़ा होकर वायन का हाथ पकड़ता है और वहां से चला जाता है। टेहंग, तुमने तो मेरे बचपन की याद ताज़ा कर दी, खुशी से कहती है। टेहंग, अपना ख्याल रखना, और हाँ, अलीना को अपनी खतरनाक नज़रें मत दिखाना। छोटी सी बच्ची है और इतना डरती है तुमसे। थोड़ा प्यार से बात कर लिया करो, बच्ची है। ठीक है, उसने धीमे लहजे में कहा। वायन उसका हाथ पकड़ती है। टेहंग उसे देखता है। आज एक आखिरी बार, लेकिन तुम्हारे साथ। वो टेहंग के साथ डांस करने लगती है। वाह टेहंग, तुम इतना ज़बरदस्त डांस करते हो, मुझे तो पता ही नहीं था। वाइन हैरान होकर कहती है। टेहंग बस मुस्कुराते हुए उसे देखता है। तुम्हें ना वर्ल्ड बेस्ट डांसर का अवार्ड मिलना चाहिए, तुम इतना। टेहंग उसे गले लगा लेता है। तुम्हें कभी मेरी ज़रूरत पड़े तो बिना हिचकिचाहट मेरे पास आ जाना। हमेशा तुम्हारी मदद के लिए हाजिर रहूँगा। अपना ख्याल रखना। वो उसे गले लगाए हुए था। या यूँ कहो, अपने आंसू छुपा रहा था। वाइन भी उसे मजबूती से गले लगा लेती है। उस दिन उन दोनों ने अपने अपने आंसू एक दूसरे से छुपा लिए थे। फ्लैशबैक खत्म। काश उस दिन मैंने हिम्मत कर ली होती और कह दिया होता कि मत जाओ वायन, मेरे पास रहो। तुम्हारी आदत हो गई है। मोहब्बत गहरी सांस लेता है।
محبت ہو گئی ہے۔ کاش میں اس دن کہہ پاتا، بہت یاد آ رہی ہے تمہاری۔ وہ وائن کی تصویر پر ہاتھ پھیرتا ہے۔ ہائے ٹہنگ، کیسے ہو؟ تمہیں تو میری یاد ہی نہیں آتی، تو سوچا میں ہی تم سے پوچھ لوں۔ کیسے ہو؟ کھانا وقت پر کھا رہے ہو؟ اور علینا، اسے اب اپنی شیطانی نظروں سے ڈراتے تو نہیں؟ مجھے تمہاری بہت یاد آ رہی تھی تو اسے پیچھے سے آواز آتی ہے۔ تو پھر اس کی تصویر سے باتیں کرنے لگی، دروازے پر کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ آہ دادی، کس نے کہا میں ٹہنگ کی تصویر سے بات کر رہی ہوں؟ اپنا فون چھپا لیتی ہے۔ دادی مسکراتی ہیں اور اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہیں۔ دادی ہوں تیری، سب جانتی ہوں، سب چیزوں پر نظر ہے میری۔ تو بہت یاد کرتی ہے نا اسے؟ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے دادی، کیوں یاد کروں گی؟ وہ ہچکچاتے ہوئے کہتی ہے۔ تو پھر ہم نے اپنا گھر کیوں بدلا؟ میرے ٹھیک ہونے کے فوراً بعد ہی تو مجھے دوسرے گھر لے آئی۔ وہ تو میں نے اس لیے کیا تاکہ آپ کی صحت اور اچھی ہو، مطلب گھر بدلیں گے تو آپ اچھا محسوس کریں گی۔ اتنے بہانے بنانے آ گئے ہیں نا تجھے؟ حیرت سے دیکھتی ہے۔ زیادہ باتیں مت گھما۔ مجھے پتا ہے وہ صرف دوست نہیں ہے، تو اسے پسند کرتی ہے۔ بس فون اٹھا اور بات کر اس سے۔ نہیں دادی، جو بات میں اسے پورے سال نہ کہہ سکی وہ اب اچانک کیسے کہہ دوں؟ بہت سوچتی ہے تو۔ ٹھیک ہے پھر، تجھے جب ٹھیک لگے اسے بول دینا، بس دھیان رہے۔ دادی وائن کے ماتھے پر بوسہ دیتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ کاش میں نے اسی وقت تم سے اظہار محبت کر دی ہوتی، کاش میں نے ہی پہل کر لی ہوتی۔ ایک ہفتہ اور گزر جاتا ہے، نہ ٹہنگ وائن کو کال کرتا ہے نہ وائن ٹہنگ کو۔ بس اب بہت ہو گیا، اب میں برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے کوشش کی ہے اسے بھولنے کی، لیکن اب نہیں۔ ٹہنگ وائن کو کال ملاتا ہے کہ اچانک وہاں ایک شور مچ جاتا ہے۔ وہاں بہت لوگ تھے۔ ٹہنگ کے کان میں فون لگا تھا جس میں گھنٹی بج رہی تھی۔ اسی وقت وہ گھنٹی اسے بھیڑ میں سنائی دیتی ہے۔ ٹہنگ کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ اس کے دماغ میں کچھ عجیب سے خیال آنے لگے۔ اتنے میں کسی نے کال ریسیو کی۔ ہیلو، جس کو آپ نے کال کی ہے ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ ٹہنگ کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں وہ اس وقت کھڑا تھا، بھیڑ کے سامنے۔ ٹہنگ بھاگتا ہوا اس بھیڑ میں گھستا ہے اور سامنے دیکھتا ہے تو وائن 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 آج پہلی بار ٹہنگ کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ وائن تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ ٹہنگ کی آنکھوں میں آنسو تھے، وائن کی آنکھیں آدھی کھلی تھیں۔ ٹہنگ بنا وقت ضائع کیے اسے ہاسپٹل لے جاتا ہے۔ ٹہنگ ہاسپٹل میں بیٹھا وائن کے ٹھیک ہونے کی دعائیں مانگ رہا تھا۔ پلیز وائن کو کچھ نہ ہو، اسے بچا لو۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اتنے میں ڈاکٹر باہر آتا ہے۔ ڈاکٹر، وہ لڑکی، وہ ٹھیک تو ہے نا؟ اسے کچھ ہوا تو نہیں؟ ریلیکس، شی از فائن ناؤ۔ ویسے آپ کون ہیں ان کے؟ بوائے فرینڈ۔ میں بوائے فرینڈ ہوں اس کا۔ بنا سوچے فوراً بول دیتا ہے۔ اوہ اچھا، آپ پریشان نہیں ہو، وہ ٹھیک ہے، کچھ دیر میں آپ مل سکتے ہیں۔ ڈاکٹر چلا جاتا ہے اور ٹہنگ مزید رونے لگتا ہے۔ اب میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گا وائن۔